فرمایا اللہ نے سب سے پہلے اپنے نور کو اپنے نور سے میرا نور پیدا کیا. پھر اگے گل سنے غور نال, فرمایا لم یکن فی ذلک الوقت لوح ولا قلم ولا جنت ولا نار ولا ملک ولا سماء ولا ارض ولا شمس ولا قمر ولا جنی ولا انس. کس انسان کی بات کرتا ہے, کس جن کی بات کرتا ہے, کس ملک کی بات کرتا ہے, کس زمین کی بات کرتا ہے, کس آسمان کی بات کرتا ہے, کس جنت کی بات کرتا ہے, کس دوزخ کی بات کرتا ہے, یہ تھے ہی نہیں بس اللہ ہی تھا.